मैं तमाम जमीयत वाला मां के भाई दुरूद शरीफ पढ़ लो, दुआ कर ले। اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم كما تحب وترضى عز جماعه تحب وترضى الا امر تمام کو معاف فرما اللهم خطا سے درگزر فرما الى العالمين ہمارے حال پر رحم فرما امين الا ہماری مصیبتوں کو دور فرما امين الا ہمارے سے ہماری سیئات کو حسنات میں تبدیل فرما امين الا ہمارے روحانی مظلوموں کی مدد فرما امين الا ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما امين الا جو لوگ ہمارے گئے شہید ہو گئے اللہ ان کو مغفرت و رحمت سے نواز دے اے کریم آقا ہمیں ان مظلوموں کی مدد کی توفیق عطا فرما اے اللہ ظالموں کے دل کو نرم کر دیجیے اے اللہ ظالموں کے دل کو نرم کر دیجیے اے اللہ ظالموں کے دل کو نرم کر دیجیے الہ العالمین اگر ان کی تقدیر میں نرمی نہیں ہے وہ سخت دل ہیں تو اے اللہ ان کو نیست و نابود کر دیجیے اے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما دیجیے اے اللہ ہماری سیئات کی وجہ سے الہ العالمین ہمارے بھائیوں کے اوپر سے الہ العالمین ہمارے بھائیوں کی مدد فرما دیجیے اے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما دیجیے اے اللہ ہمارے ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرما دیجیے اے اللہ ہر طرح کے حرام سے بچا لیجیے اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. Thank you.